अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। आज 13 अक्टूबर बरोज पीर खैबर पख्तूनख्वा पेशावर केपी असम्बली के अंदर मौजूद हूं। यहाँ पर मैदान सज चुका है। वज़ीर आला का आज इलेक्शन है। एक तरफ सुहेल अफरीदी उम्मीदवार हैं, दूसरी तरफ मौलाना फजल रहमान के भाई वज़ीर आला के उम्मीदवार हैं, दीगर भी उम्मीदवार हैं। तो बहरहाल यहाँ पे मैदान सज चुका है। एक तरफ तो हमने देखा कि आधी रात के वक्त गवर्नर फैसल करीम कुंडी की जानब से इस्तीफे को पर इतराजात लगा के सिग्नेचर दुरुस्त नहीं हुए, मुस्तरद कर दिया गया। दूसरी तरफ जो है यहाँ पे तैयारियां मुकम्मल हैं, रहनुमा पहुंच रहे हैं, सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजामात हैं। किसी भी गैर जो मुतलका शख्स है उसको असम्बली के अंदर आने की इजाज़त नहीं है। बतौर सहाफ़ी हमें काफ़ी मुश्किलात हुई यहाँ पर आने में। बहरहाल सिक्योरिटी वालों ने ताउन किया, हम यहाँ अंदर पहुँच गए। आपको पूरा दिन यहाँ से रिपोर्ट करेंगे। ज़रा राजा साहब दिखाइएगा, यहाँ पे मीडिया की बड़ी तादाद जो है वो पहुंच चुकी है और सहाफ़ी जो है वो भी बड़ी तादाद के अंदर आप देख रहे हैं। यहाँ पे मीडिया के कैमरे जो है वो लगे हुए हैं, पहुंचे हुए हैं और जाहिर है जो है यहाँ से आज बड़ा सरप्राइज जो है वो आ सकता है। इन तमाम तर चीज़ों पर हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है सबसे पहले इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। अच्छा जी, इससे पहले कि मैं आपके सामने यहाँ पे बड़ी तेज़ी के साथ डेवलपमेंट्स हो रही हैं वो रिपोर्ट करूँ, लेकिन जो रात को मुरीद के अंदर हुआ वो जुल्म है। शायद जुल्म उसके लिए छोटा लफ्ज़ हो। रात को मैंने भी हाफिज साहब पर तनकीद की। मैंने कहा कि ये मुज़ाकरात की शायद भीख मांग रहे हैं, क्योंकि उन्होंने कहा था कि हम 24 घंटों से वहां पे बैठे हुए हैं। लेकिन मेरे ख्याल से लग रहा था कि इस तरह का मकतल सजना है तो लोगों को बचाया जाए, कोई फेस सेविंग दी जाए। लेकिन फेस सेविंग भी नहीं दी गई और वहां पे जो हुआ तो मैं तो उसको, यानी जुल्म भी छोटा लफ्ज़ है ना, जुल्म भी छोटा लफ्ज़ है। इंतहा हो गई है इस मुल्क के अंदर। इस मुल्क के अंदर अब हर चीज़ का फैसला गोलियों से होगा। बॉर्डर पर भी फैसला गोलियों से होगा, मुल्क के अंदर भी फैसला गोलियों से होगा। बहरहाल अब ये जगह ऐसी है, यहाँ पे हम जो आपको रिपोर्ट करने के लिए आए हैं वही रिपोर्ट करना है। अदरवाइज तो आज जो मरियम नवाज ने मुल्क के अंदर स्याह-तरीन दिन, पूरा मुल्क भी आज सोग मनाए, तब भी वो कम है। वो चीज़ें आपके सामने हम ज़्यादा बात करते लेकिन यहाँ पे मौजूद हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, सबसे पहले ज़रा जो आप लोग सवाल करेंगे कि फैसल करीम कुंडी ने इस्तीफा तो रिजेक्ट कर दिया था, तो फिर वज़ीर आला का इलेक्शन कैसे हो रहा है, यानी आपका सवाल बनता है। तो मेरे सामने अदालती फैसलों की एक लंबी रिपोर्ट आ चुकी है, वो आपके सामने रख के फिर मैंने जो करंट सिचुएशन है वो आपके सामने रखनी है। एक तो ये है कि आइन में गवर्नर रिज़ाइन कबूल करने की शर्त किसी जगह पर मौजूद नहीं है। यानी आइन में ये है कि जब वज़ीर आला इस्तीफा दे देता है तो वो इस्तीफा होता है, यानी गवर्नर उसमें कुछ भी नहीं कर सकता, गवर्नर उसको रिजेक्ट नहीं कर सकता। कुछ अदालती फैसले मैं आपके सामने रख देता हूं। एक तो बलूचिस्तान बनाम हाशिम खान ये मुकदमा है जिसके अंदर फैसला है सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया हुआ है। दूसरा फैसला जो सुप्रीम कोर्ट का, वज़ीर आला का इस्तीफा जैसे ही गवर्नर को पेश किया जाता है वो उसी वक्त मुअस्सर हो जाता है, इफेक्टिव हो जाता है, यानी फौरी तौर पे उसमें गवर्नर कुछ भी नहीं कर सकता। गवर्नर की कबूलियत महज रस्मी कार्रवाई है, कोई आइनी शर्त नहीं है। फिर मुकदमा नासरुल मुल्क बनाम सूबा खैबर पख्तूनख्वा 2013 का ये फैसला है। गवर्नर आइनी सरबराह है, ये सियासी नहीं। वो वज़ीर आला के इस्तीफे या असम्बली के फैसले में मुदाखलत नहीं कर सकता। परवेज़ इलाही केस बड़ा फेमस केस है ना, परवेज़ इलाही का लाहौर हाई कोर्ट का फैसला है। कहते हैं इस जो है वज़ीर आला के इस्तीफे के बाद गवर्नर के पास कोई इख्तियार नहीं रहता कि वो इसे रोक सके। इस्तीफे के बाद वज़ीर आला सिर्फ इस वक्त तक काम कर सकता है जब तक नया वज़ीर आला हल्फ ना ले, तो बस सिर्फ यही कुछ हो सकता है। बहरहाल इंसार बस से लेकर पाकिस्तान भर के तमाम बड़े जो सहाफ़ी हैं, जो ताकतवर हल्कों के करीब समझ जाते हैं, वो यही कह रहे हैं कि एस्टैब्लिशमेंट और पीटीआई में खला बढ़ चुका है, लड़ाई शुरू हो चुकी है, इमरान खान ने गलत फैसला किया है, ये किया है, वो किया है, बॉर्डरों पर जंग लगी हुई है। यहाँ वो कहते हैं कि यहाँ पे एक नई जंग लगा दी गई है। कुछ पीटीआई के सीनियर रहनुमा वो भी इस चीज़ पर बज़ीद हैं कि खान साहब का अपना फैसला तब्दील कर लेना चाहिए। बहरहाल यहाँ पे मैदान सजा हुआ है और यहाँ पे आप जो है ज़ाहिर है सिक्योरिटी के मामलात और वो सारी, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा एक सेंसिटिव जगह है और यहाँ पे जो है बॉर्डर की जो सूरत हाल है वो भी आप देख रहे हैं। पिछले 2 घंटों से सहाफ़ी ज़िशान नूर ये भी हमारे साथ मौजूद हैं। पेशावर जो है वो हम रात को ही आपको रिपोर्ट किया था, सीएम हाउस से रिपोर्ट किया था, वो हम पहुँचे हुए थे। अच्छा ज़िशान साहब, एक मिनट ज़रा लोगों को बताइए, यहाँ पर रिजल्ट ठीक आ रहा है राज साहब? तो मसला तो नहीं है अंदाज नहीं? अच्छा, केपी असम्बली के अंदर हम पहुँच गए हैं और सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम थे। रात को जो आखिरी वो जो गवर्नर साहब कुछ कर सकते थे
وہ جو ہے انہوں نے کیا, اور اس کے بعد بڑی پریشانی بھی سب کو بھی نا کہ اب کیا ہوگا, کیا الیکشن ہوگا یا نہیں ہوگا. تو ابھی میرے پاس وہ ایک لمبی تاریخ آ گئی فیصلوں کی, پریسیڈنٹ ہیں کہ گورنر کا اس سے کچھ بھی لینا دینا نہیں ہے. تو اب آپ کو کیا لگتا ہے, بندے تو پورے ہیں, رات کو جو یو کے گئے ہوئے تھے ایم پی اے پی ٹی آئی کے وہ بھی واپس آ گئے, جو عمرے پہ گئے تھے وہ بھی واپس آ گئے ہیں. تو اب آپ کو یہاں پہ سچویشن کیا نظر آ رہی ہے بطور صحافی, کیا آبزرو کر رہے ہیں؟ جی دیکھیں فیصل صاحب, جو گزشتہ رات گورنر فیصل کریم کنڈی سے استعفیٰ کے حوالے سے جو انہوں نے نئی ڈیولپمنٹ ایک دی ہے, صورتحال یہ ہے کہ گورنر صاحب صرف جو ایڈوائزری سی ایم کی طرف سے جائے گی اس کے اوپر کگی مارنے سے علاوہ ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے. اور ایون دیٹ کہ گورنر صاحب کا جو آفس کا درجہ 4 کا ملازم ہے نا, اس کا ٹرانسفر بھی وہ سی ایم کی مرضی کے بغیر نہیں کر سکتے, ان کے پاس اختیار ہی نہیں ہے اس بات کا. متعدد پریزیڈنٹ آپ بتا چکے ہیں, فیصلے ہیں تاریخ کے عدالتوں کے. اور ایک چیز بتا دیں, گنڈاپور نے رات کو ٹویٹ کر کے تصدیق کر دی تھی, بھائی آپ نقطے کی غلطی نکالے کہ نقطہ اوپر ہے یا نقطہ نیچے ہے, جو بھی دیکھیں یہ تو ڈرامہ ہے نا ذیشان صاحب کہ نقطہ اوپر ہے نقطہ نیچے, ہونے کہ دونوں میرے ہی جو ہے سگنیچر ہے, میں تصدیق کرتا ہوں. بالکل ایسی ہے. اور جس دن انہوں نے استعفیٰ دیا تھا گورنر صاحب نے بڑی خوشی منائی تھی, کیونکہ ایک ہی حلقہ ہے دونوں کا نا, سیاسی حلقہ, تو انہوں نے بڑی خوشی منائی تھی. رات بھی علی امین خان گنڈاپور نے یہ کلیئر کیا, ان کے ٹویٹ کو انہوں نے کوٹ کرتے ہوئے لکھا کہ بھائی دونوں استعفے میرے ہیں, میں نے استعفیٰ دیا ہے, اپنے قائد عمران خان کے حکم کے اوپر استعفیٰ دیا ہے, تو آپ اس کو قبول کریں. لیکن وہ پرولونگ کرنا چیزوں کو, اور جس طریقے سے گورنر صاحب نے غیر جمہوری قوتوں کے ہاتھوں میں کھیلتے ہوئے ایک دفعہ پھر پاکستان کے آئین کا, قانون کا, ووٹ کا, پارلیمان کے تقدس کو پامال کرنے کی کوشش کی ہے, یہ تاریخ میں ایک نیا سیاہ باب ہے. اچھا, رات کو پی ٹی آئی کی قیادت, یہاں صوبائی جو قیادت ہے وہ فیصل کریم کنڈی صاحب سے ملی بھی, انہوں نے کہا کہ ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں, ٹھیک ہے جو آپ آئینی طور پہ کر سکتے ہیں وہ کریں, آپ ہماری مخالفت ضرور کریں, ہم آپ کو نہیں کہتے کہ مخالفت کریں, لیکن یہ جو آپ کام کر رہے ہیں کوئی غیر آئینی کام مت کیجیے گا. انہوں نے کہا نہیں بھائی. اور ایون جب وہ پہلی تصدیق ہوئی تھی وزیر اعلیٰ کسی جگہ, یہ گورنر صاحب کسی جگہ پہ خطاب کر رہے تھے, انہوں نے کہا تھا یہ تو ڈرامے بازی ہوگی نا کہ میں قومے کی غلطیاں نکالوں, میں ادھر کی غلطیاں نکالوں, تو میرے پاس استعفیٰ آ گیا, قانون کے مطابق دیکھیں گے. اب وہ کہہ رہے ہیں جی سگنیچر کا مسئلہ ہے, تو یہ تو بظاہر ڈرامے بازی لگتی ہے, پرولونگ کرنے کی کوشش نا کہ لمبا کر لیا جائے معاملہ. جی. تو بہرحال یہاں پہ اور بھی چیزیں کافی ہو رہی ہیں, ہم آپ کو ذرا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں. راجہ صاحب ذرا دکھائیں, یہاں پہ صحافی اور جو ہے وہ مختلف رہنما جو ہیں وہ اسمبلی کے اندر جو ہے وہ پہنچنا شروع ہو گئے ہیں. آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں یہ اسمبلی ہال ہے, میڈیا جو ہے وہاں پہ لگا ہوا ہے, یہ صوبائی جو ہے وزراء جو ہیں اب جو ہے وہ بھی, اور ایم پی ایز اس وقت یہاں پر پہنچنا شروع ہو گئے ہیں. یہ ایکسکلوزیو مناظر ہے کے پی اسمبلی کے جو آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں. مختلف رہنما جو ہیں وہ اور صحافی جو ہیں وہ اندر جانا شروع ہو گئے ہیں, اور تیزی کے ساتھ یہاں پہ جو رہنما ہیں ایم پی ایز ہیں وہ پہنچنا شروع ہو گئے ہیں. اور آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ یہاں پہ آگے آئیں جی, ادھر آئیں. یہاں پہ دونوں طرف جو ہے وہ میڈیا اور سیکیورٹی موجود ہے. یہ مرکزی گیٹ ہے جہاں سے گاڑیاں جو ہیں وہ آ رہی ہیں, اور آگے آئیں جی, آگے آئیں. یہ آپ کو مناظر ہم اسی طرح سے یہاں پہ رپورٹ کرتے رہیں گے, دکھاتے رہیں گے کہ ہاں جی عامر صاحب آگے, کوئی مسئلہ تو نہیں ہوا؟ نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہوا, اور ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ ایم پی اے کی جو آمد کا سلسلہ وہ جاری ہے. نہیں یہاں پہ وہ پہلے تو اندر نہیں آنے دے رہے تھے, آپ دوبارہ واپس گئے ہیں. وہ بالکل وہ سیکیورٹی کے حوالے سے وہ معاملات ہیں. باقی اسلام آباد سے ہم آئے ہیں تو انہوں نے بڑا کوآپریٹ کیا ہے, اور فوری طور پہ انہوں نے جو میڈیا کا کارڈ تھا, ویسے تو اسمبلی کا کارڈ ہوتا ہے, اس کے مطابق انہوں نے کہا آپ آ جائیں, آپ ہمارے مہمان ہیں. جس طرح سے مہمان نوازی. کیا لگ رہا ہے آپ کو یہاں پہ, کیا صورتحال ہے؟ صورتحال یہی ہے کہ اپوزیشن کے لوگ یہاں پہ آ رہے ہیں, اور پی ٹی آئی کے کچھ ہی دیر کے بعد یہاں پہ آ جائیں. کچھ لوگ ہمیں نظر آئے ہیں, تو اب آنا شروع ہو گیا. آپ دکھائیں ذرا آپ لوگوں کو. کچھ لوگ آنا شروع ہو گئے ہیں, لیکن اب دیکھتے ہیں کہ کیا حکمت عملی یہاں پہ اختیار کی جاتی ہے. پی ٹی آئی کے پاس بہت سارے آپشن ہیں, پی ٹی آئی کے پاس بہت سارے آپشن ہیں. تحریک عدم اعتماد بھی گنڈاپور کے خلاف پیش کی جا سکتی ہے, اس کے بعد پھر وزیر اعلیٰ کا انتخاب کیا جا سکتا ہے. اگر گورنر نے رکاوٹ ڈال دی ہے تو اتنا کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے. گورنر نے استعفیٰ تو مسترد کر دیا, اس کا مطلب ہے کہ علی بھی ابھی تک بھی جو علی امین گنڈاپور ہے ظاہر ہے وہی سی ایم ہے, کیونکہ استعفیٰ اگر گورنر نے اگر استعفیٰ مسترد کر دیا تو وہ دوسرا آپشن ایک جو ہے ظاہر ہے وہ تلاش کر لیا گیا. بہرحال ہم یہاں پہ موجود ہیں, ہم آپ کو اس طرح سے رپورٹ کرتے رہیں گے. چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. پاکستان زندہ باد. بہرحال جی یہ مناظر ہیں جو آپ کو ہم جو ہے وہ کے پی اسمبلی سے دکھا رہے ہیں کہ یہاں پہ جو ہے وہ بڑی تعداد میں میڈیا کی موجود ہے. سیکیورٹی کے انتظامات جو ہیں وہ بڑے اچھے ہیں اور بڑے کیے گئے ہیں. رہنما اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں, اپنی آنکھوں سے پہنچنا شروع ہو گیا. یہ مرکزی گیٹ ہے, یہاں سے جو ہے وہ مین جو روڈ ہے وہاں سے گاڑیاں جو ہے وہ اندر آ رہی ہیں, اور ایک ایک کر کے اب ایم پی ایز کے یہاں پہ پہنچنے کا جو سلسلہ ہے وہ شروع ہو چکا ہے. تو گیم بڑی دلچسپ ہے, ظاہر ہے آپ دیکھنا ہوگا کہ ہوتا کیا ہے نا آج
استعفیٰ تو مسترد ہو گیا، اس کے بعد عدم اعتماد لائی جاتی ہے سی ایم کے خلاف، یا اسی دن نیا الیکشن کروایا جاتا ہے، نیا شیڈول جاری ہوتا ہے، یا اسی پرانے شیڈول پر جو کاغذات نامزدگی جمع ہے نیا الیکشن کروا لیا جاتا ہے۔ حالانکہ عدالتی فیصلے موجود ہیں کہ استعفیٰ جب آ جاتا ہے تو پھر استعفے کو قبول ہی سمجھا جاتا ہے۔ بہرحال اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں رہنما جو ہیں وہ پہنچنا شروع ہو چکے ہیں، رہنما اس وقت بڑی تعداد کے اندر پہنچنا شروع ہو چکے ہیں، یہ آپ مناظر دیکھ رہے ہیں۔